A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahim. Why did Allah destroy Sodom and Samora? अल्लाह ताला ने सुदुम और समूरा के पीपल्स पे अजाब क्यों लाया? एक ऐसी जगह जो आज भी जमीन का सबसे निचला हिस्सा माना जाता है। स्टोरी ऑफ हजरत लूत अलैहिस्सलाम। हजरत लूत अलैहिस्सलाम का वाकया। वो कौम जिसने सबसे पहले हम जिस परस्ती को ईजाद किया। हिस्ट्री ऑफ होमोसेक्सुअलिटी। तो दोस्तों, सुदुम और समोरा वो मुकामात हैं जहां अल्लाह ताला ने आग और पत्थरों का अजाब नाजिल फरमाया। ये मुकाम कौम लूत के मस्कन हैं। ये दोनों मुकामात बहराए मुर्दार के साहिल पर वाक़े थे। इन आबादियों की तबाही का ज़माना जदीद साइंसदानों की तहकीक के मुताबिक 2061 कबल मसीह है। तहकीक के मुताबिक इस इलाके में 5 आबादियां मौजूद थीं। ये मुकाम उर्दन और बैतुल मुक़द्दस के दरमियान है। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को इस कौम पर नबी और पैगंबर बनाकर भेजा गया। तो दोस्तों, ये इलाका 5 बड़े शहरों पर मुश्तमिल था जिनका जिक्र कुरान मजीद में कई जगह आया है। सुदूम इन तमाम शहरों का मरकज था। हजरत लूत अलैहिस्सलाम जो कि रिश्ते में हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे भी थे, यहाँ दीन इस्लाम की तबलीग के लिए तशरीफ लाए। उस वक्त ये इलाका निहायत सरसब्ज़ शादाब था। यहाँ हर तरह का अनाज बेतहाशा पाया जाता था और यहाँ के लोग बहुत ही खुशहाल थे। हजरत लूत अलैहिस्सलाम का नसब लूत बिन हारान बिन आजर है। कुरान करीम में आपका जिक्र 17 मरतबा आया है। आप अलैहिस्सलाम अपने चचा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हुक्म से दीन खुदा की तबलीग करने सुदूम नामी इस बस्ती में आकर आबाद हो गए। इस जगह और भी कई बस्तियां आबाद थीं जो कि शाम और हिजाज के दरमियान में थीं। इस जगह के लोगों का काम राह चलते लोगों को लूटना और अपनी इन आदात पर फख्र करना था। दोस्तों, हुआ कुछ यूं कि इस इलाके की खुशहाली की वजह से यहाँ मेहमानों और दूसरी बस्ती के लोगों का आना जाना बहुत ही ज्यादा था। इस आमद और रफ्त और मेहमान नवाजी को वो जहमत गर्दानते। मेहमानों की आमद को अपनी फसल में पैदावार की कमी का सबब जानते। ऐसे में शैतान को मौका मिला और वो एक बूढ़े की शक्ल में इनके पास आया और बोला कि मैं तुम्हें एक ऐसा रास्ता बताऊंगा कि तुम लोग इन आने जाने वालों से छुटकारा पा लोगे। मैं अब कल आऊंगा। फिर दूसरे दिन वो एक खूबसूरत जवान लड़के की शक्ल में आया और इन लोगों को बदफेली करना सिखाई। इसके बाद इन लोगों का ये मामूल बन गया कि जो भी अफराद यहाँ पर आते वो इनके साथ जबरदस्ती बदफेली किया करते थे। इनकी महफिलों में भी यही अमल फखरिया और एलानिया तौर पर किया जाता। जब हजरत लूत अलैहिस्सलाम को ऐसे वाकयात की खबर हुई तो उन्होंने इन्हें बहुत समझाया। उन्होंने फरमाया कि तुम ऐसा फेल इख्तियार करते हो जो कि आज तक किसी कौम ने ना किया हो। इस गुनाह से बाज आ जाओ वरना अज़ाब इलाही के हकदार बनोगे। मगर ये कौम ना मानी और इन्हें बस्ती छोड़कर निकल जाने का हुक्म दिया। कुरान करीम में इस कौम का जिक्र कुछ यूं बयान हुआ है, और हमने लूत को भेजा कि जब उन्होंने अपनी कौम से फरमाया कि तुम ऐसा बेहयाई का काम करते हो जिसको पहले कभी किसी ने ना किया हो, और मुसाफिरों को लूटते हो और अपनी मजलिसों में बुरे काम करते हो, तो हजरत लूत अलैहिस्सलाम के बार बार समझाने पर उन्होंने कहा कि ए लूत, अगर तुम सच्चे हो तो हम पर अजाब लेकर आ जाओ। हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने अपने मुतालिक अपने परवरदिगार से मदद मांगी और कहा कि ए मेरे रब, मुझे इन शरीर लोगों के खिलाफ फतह कर। अल्लाह ताला ने अपने नेक बंदे की फरियाद सुन ली और अपने 3 फरिश्तों को उनके पास खूबसूरत नौजवानों की शक्ल में भेजा। ये फरिश्ते हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम, हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम और हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम थे। ये फरिश्ते यहाँ आने से पहले हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मिले और उन्हें फर्जंद की खुशखबरी दी।
اور یہ بتایا کہ وہ اس سدوم کی بستی کو ہلاک کرنے کے لیے آئے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو کہ حضرت لوط علیہ السلام کے چچا بھی تھے پریشان ہو گئے اور بولے یہاں تو 400 مومن افراد موجود ہیں، تم اس بستی کو کیسے ہلاکت میں مبتلا کر سکو گے؟ فرشتے بولے نہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا 300 ہوں گے۔ فرشتے بولے نہیں۔ ابراہیم علیہ السلام تو پھر 200 ہوں گے۔ فرشتوں نے کہا نہیں۔ پھر حضرت ابراہیم نے کہا تو 100 ہوں گے۔ پھر فرشتوں نے جواب دیا کہ نہیں۔ حضرت ابراہیم نے کہا 40 تو ہوں گے۔ فرشتوں نے کہا نہیں۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا اچھا تو 14۔ فرشتے کہنے لگے کہ وہ بھی نہیں۔ دراصل وہ مومن کل ملا کر 13 افراد تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے لوط علیہ السلام کی بیوی کو شمار کر کے 14 کا عدد بتایا تھا، مگر وہ تو مومن تھی ہی نہیں، کافر تھی اور اپنی قوم کا ساتھ دیا کرتی تھی۔ اس نے دین اسلام اختیار نہ کیا تھا۔ پھر فرشتوں نے کہا کہ ہمیں سب معلوم ہے، آپ پریشان نہ ہوں، ہم لوط علیہ السلام اور ان کے گھر والوں کو اور مومنوں کو بچا لیں گے، سوائے ان کی بیوی کے کہ وہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہوگی۔ پھر فرشتے سدوم کی بستیوں تک جا پہنچے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہوا کہ جب تک لوط علیہ السلام 4 گواہیاں نہ دے دیں تب تک ان کی قوم کو ہلاک نہ کرنا۔ فرشتوں نے انسانی شکل میں جا کر ان سے گھر پر قیام کرنے کی اجازت طلب کی۔ یہ ان کو دیکھ کر بہت پریشان تھے کہ ان خوبصورت نوجوانوں کے ساتھ میری قوم کچھ برا نہ کرے، وہ ان کو اب تک انسان ہی سمجھے تھے۔ تو آپ نے فرشتوں سے کہا اللہ کی قسم روئے زمین پر ان بستی والوں سے زیادہ خبیث اور برکتدار کوئی بھی نہیں، اور اسی بات کو 4 مرتبہ دہرایا۔ اس طرح ان کی 4 گواہیاں ثابت ہوئیں۔ ان کی بیوی جس کا نام وائلہ تھا وہ ان نوجوانوں کو دیکھ رہی تھی۔ وہ اپنی بستی تک جا پہنچی اور اس نے ان خوبصورت مہمانوں کے آنے کی خبر دی۔ لوگوں نے آپ کے گھر کا گھیراؤ کر لیا اور ان مہمانوں کی مانگ کرنے لگے۔ آپ علیہ السلام نے ان کے سامنے فریاد کی کہ مجھے رسوا نہ کرو، یہ میرے گھر کے مہمان ہیں، لیکن وہ نہ مانے اور زبردستی ان کے گھر میں گھسنے کی کوششیں کرنے لگے۔ حضرت لوط علیہ السلام کی پریشانی دیکھ کر حضرت جبرائیل نے ان کو تسلی دی اور بتایا کہ ہم کوئی عام انسان نہیں بلکہ اللہ کے بھیجے فرشتے ہیں جو کہ تمہاری فریاد کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس قوم کو عذاب دینے کے لیے آئے ہیں۔ پھر انہوں نے اپنا پر پھیلایا تو یہ لوگ اندھے ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ آپ اپنے ساتھ ایمان والوں کو لے کر اس بستی سے نکل جائیں اور پیچھے پلٹ کر مت دیکھیے گا، نہ ہی کسی کو دیکھنے دیجیے گا۔ پھر جب حضرت لوط علیہ السلام وہاں سے نکلے تو حضرت جبرائیل نے اس بستی کو اپنے پروں پر اٹھایا اور آسمان تک لے گئے اور پھر آسمان سے نیچے پٹک دیا۔ پھر اس کے بعد آسمان سے ہر ایک کے نام کے پتھر برسے اور جس جس کا نام لکھا ہوتا پتھر اسی پر پڑتے اور وہ ہلاک ہو جاتا۔ اس کے ساتھ ہی آگ کی بارش ہوئی۔ جب حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی نے یہ آوازیں سنی جو کہ حضرت کے ساتھ بستی سے نکل چکی تھی تو اس نے پلٹ کر دیکھا اور افسوس کے ساتھ آہ بھری اور کہنے لگی ہائے میری قوم۔ اتنے میں اس کے نام کا پتھر اس کے سر پر پڑا اور وہ ہلاکت میں مبتلا ہوئی۔ ساتھ ہی ساتھ عبرت کی نشانی کے طور پر اسے ریت اور نمک کے ایک پتلے میں قیامت تک کے لیے بدل دیا گیا۔ بیان کیا جاتا ہے کہ یہ زمین اتنا اوپر اٹھا لی گئی تھی کہ آسمان کے فرشتوں نے اس زمین کے مرغوں کی بانگیں سن لیں اور لوگوں نے آسمانی فرشتوں کی عبادات کی آوازیں بھی سن لیں۔ آج کی جدید تحقیقات کے مطابق سائنسدانوں نے اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ اس جگہ پر مل جانے والے پتھر زمینی نہیں ہیں بلکہ آسمان یا کہیں اور سیارے سے آئے ہیں۔ مفکرین کے مطابق یہ خطہ الٹائے جانے کے بعد سطح سمندر سے تقریباً 400 کلومیٹر نیچے چلا گیا اور یہاں اس کے اوپر بحیرہ مردار کا پانی آ گیا۔ تو معزز ناظرین اور حاضرین، اب آپ ہمیں اجازت دیجیے اور اگر چینل پر نئے ہیں تو ایسی ہی اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا۔ اب ہم چلتے ہیں اور ملتے ہیں اسی طرح کی ایک اور معلوماتی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے فی امان اللہ۔